learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह मरियम आयत 71। व इन मिनकुम, और नहीं तुम में से कोई, इल्ला वारिदुहा, मगर वारिद होने वाला है उस पर, काना अला रब्बी का हतमा, ये हमेशा से आपके रब की हतमी बात है, मकज़िया, तयशुदा। अल्लाह ताला ने ये खिताब मोमिनों और काफिरों, साले और बदकार सभी किस्म के लोगों से किया है कि मखलूक में से कोई ऐसा नहीं जो जहन्नुम पर वारिद ना हो। यह अल्लाह ताला का हतमी फ़ैसला है, ये उसका नाफिज होने वाला फ़ैसला है। क़यामत के दिन तमाम लोगों को जहन्नम के ऊपर के पुल पर से गुजारा जाएगा। सही अहादीस में इस पुल के बारे में बयान किया गया है कि जहन्नम के ऊपर एक पुल बनाया जाएगा जिससे हर एक को गुजरना होगा। मोमिन काफिर सब ही गुजरेंगे। मोमिन नेक अमाल की वजह से जल्द गुजर जाएंगे, कुछ पलक झपकने में, कुछ हवा की तरह, कुछ परिंदों की तरह, कुछ उम्दा घोड़ों की तरह और कुछ सवारियों की तरह, कुछ सही सालिम और कुछ जख्मी, लेकिन पुल अबूर कर लेंगे। कुछ जहन्नुम में गिर जाएंगे जिन्हें फिर बाद में शफात के जरिए निकाल लिया जाएगा। काफिर इस पुल को अबूर करने में कामयाब नहीं होंगे और सब जहन्नुम में गिर जाएंगे। सुम्मा नुनज्जी, फिर हम निजात देंगे, अल्लज़ीना तक़ू, उनको जिन्होंने तकवा किया, व नज़रु ज़ालिमीना, और हम छोड़ देंगे जालिमों को, फ़ीहा जिसिया, उसमें घुटनों के बल गिरा हुआ। यानी जब तमाम लोग पुल सिरात से गुजरेंगे तो काफिर कट कट कर उसमें गिर रहे होंगे, तो अल्लाह ताला ईमान वालों को जो अल्लाह से सवाब की उम्मीद रखकर उसकी अताअत करते रहे, उसके आयद करदा फ़राइज़ को अदा करते रहे और उसने जिन कामों से रोका उनसे रुकते रहे, ऐसे मुत्तकियों को उनके अमाल के मुताबिक सलामती से पुल सिरात से गुजार दिया जाएगा। उनकी रफ्तार दुनिया में किए गए अमाल के मुताबिक होगी। और जालिम जिन्होंने तकब्बुर किया, जो कुफर और बड़े बड़े गुनाहों का इर्तिकाब करते रहे, घुटनों के बल गिरा दिए जाएंगे। ये उनके जुल्म और कुफर की वजह से होगा और उनकी नजात के सारे असबाब ख़त्म हो जाएंगे। व इज़ा तुतला अलैहिम आयातुना बय्यिनातिन, और जब उन्हें हमारी वाज़े आयात पढ़कर सुनाई जाती हैं, क़ाल अल्लज़ीना कफ़रू, तो जिन लोगों ने कुफर किया वो कहते हैं, लिल्लज़ीना आमनू, उनसे जो ईमान लाए, अय्युल फ़रीक़ैनी, कौन सा दोनों फरीकों में से, खैरुम मकामा, मुकाम में बेहतर है, व अहसनु नदिया, और मजलिस में ज़्यादा अच्छा है। यानी जब कुफ़ारे कुरैश पर कुरान के वाज़े दलाइल पढ़े जाते हैं तो वो ईमान वालों का मजाक उड़ाते हुए कहते हैं कि मोमिनों और काफिरों में से कौन सा फरीक दुनिया में माल और मुकाम के एतबार से ज्यादा अच्छा है। वो कहते हैं कि हमारा दीन दुरुस्त है, तब ही तो हमारा मर्तबा तुमसे ऊंचा है और हमारी मजलिसें ज्यादा शानदार हैं, हमारे घर ज्यादा खूबसूरत हैं, हमारे हालात तुमसे ज्यादा अच्छे हैं। अगर हमारा दीन अल्लाह को पसंद न होता तो हमारी मजलिसें इतनी शानदार कैसे होती, जबकि मुसलमान दारुल अरकम में छुपे हुए हैं, वो भला कैसे हक पर हो सकते हैं। बड़ी बड़ी मजलिसों के मुकाबले में अहले ईमान की मजलिसों में ना तो कीमती लिबास होते हैं, ना माल और जमाल, ना खाने पीने के लजीज साजो सामान, ना बेहतरीन जाए क़याम, बल्कि मुशक्क़त, जद्दोजहद, कुर्बानियाँ और कलमा हक की दावत होती है। इसलिए दोनों मजलिसों में ज़ाहिरी चकाचौंध वाली मजलिस लोगों को ज़्यादा अच्छी लगती है। इसीलिए अहले मक्का को दारुन नदवा की इज्तमागाह मुसलमानों के दारुशोरा और दार अरकम के मुकाबले में शानदार लगती थी। वह कम अहलकना, और कितनी ही हलाक कर दी हमने, कबला हम मिन करनिन, उनसे पहले उम्मतें, हम अहसनु असासा, जो ज़्यादा अच्छे थे साजो सामान में, व रिया, और नमूदो नुमाइश में। काफिरों ने जब माल की बुनियाद पर अपने दीन को दुरुस्त समझा तो अल्लाह ताला ने उनकी गलत फहमी दूर करते हुए फरमाया कि कितनी झुटलाने वाली कौमों को हमने तबाह बर्बाद कर दिया जो तुमसे पहले गुजरी, जिनके घर आसाइश और साजो सामान के एतबार से तुमसे ज्यादा बेहतर थे, जिनका माल और जिनकी लज्जतें तुमसे ज्यादा थीं, जो ज्यादा आसूदा हाल थे। अगर वो अल्लाह के अजाब से नहीं बच सके तो तुम कैसे बच जाओगे, जबकि तुम लज्जतों और आसूदगी में, माल और सहूलतों में उनसे कमतर हो। फिरौन और उसकी कौम के समंदर में गर्क होने के वाक़ये को बयान करते हुए अल्लाह ताला ने फरमाया, कम तारकू मिन जन्नातिम व उयून व ज़ुरूइम व मकामिम करीम व नअमतिन कानू फीहा फाकिहीन, वो कितने ही बागात और चश्मे छोड़ गए और खेतियाँ और शानदार क़याम गाहें और वो सामाने ऐश जिनमें वो मज़े उड़ाने वाले थे। सूरह दुखान आयत 25-27। कुल मन काना फिद दलालती, आप कह दें जो गुमराही में होता है, फलियम दुदलहू, बस ज़रूर ढील देता है उसे, अर्रहमानु, रहमान, मद्दा, खूब ढील देना। यानी हम में से या तुम में से जो भी गुमराही पर है, जो हक के रास्ते से हट गया है, अल्लाह ताला उसे खूब ढील देता है और उसे सरकशी में छोड़ देता है। जो कोई गुमराही पर राजी है और उसके लिए कोशिश करता है तो अल्लाह ताला भी उसकी गुमराही में इजाफा फरमा देता है। ये इजाफा इस तरह मुमकिन होता है कि अल्लाह ताला उनकी गुमराही की मोहब्बत और चाहत
گمراہت میں اضافہ کر دیتے ہیں، اور اس کا سبب یہ ہے کہ وہ ہدایت کو چھوڑ کر گمراہی اختیار کرتے ہیں۔ اسی حقیقت کو واضح کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ پر فرمایا وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا بِهِ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَنَذَرَهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ، اور ہم ان کے دلوں کو اور ان کی نگاہوں کو پھیر دیں گے جیسے پہلی بار وہ اس پر ایمان نہیں لائے تھے، اور ہم انہیں چھوڑ دیں گے وہ اپنی سرکشی میں بھٹکتے رہیں گے۔ سورہ الانعام آیت 110۔ حتی اذا رأوا، یہاں تک کہ جب وہ دیکھ لیں گے ما یوعدون، جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے، اما العذاب و اما الساعۃ، عذاب یا قیامت کا، فسیعلمون، تو وہ ضرور جان لیں گے، من ہوا شر مکانا، کہ کون ہے جو مقام میں بدتر ہے، واضعف جندا، اور لشکر کے لحاظ سے زیادہ کمزور ہے۔ یعنی قتل، قید یا قیامت کی گھڑی جو اعمال کی جزا سزا کا آغاز ہے، وہ ان کو دیکھتے ہیں جن کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے۔ اس وقت ان کو اپنے دعووں کی حقیقت معلوم ہوگی کہ کس قدر کمزور دعوے تھے۔ اس وقت انہیں یقین ہو جائے گا کہ وہ گمراہ تھے، مگر تب علم فائدہ نہیں دے گا، کیونکہ دنیا میں واپسی ممکن نہیں ہوگی کہ نیک اعمال کر سکے۔ انسان ڈھیل کی وجہ سے وقتی مہلت کو مستقل حالت سمجھ لیتا ہے۔ اس کا شعور اس وقت تک بیدار نہیں ہوتا جب تک عذاب نہ آ جائے یا قیامت نہ آ جائے، یعنی مدت کے خاتمے کا اعلان نہ ہو جائے۔ جس انسان کا شعور دلیل سے بیدار نہیں ہوتا، مدت کے خاتمے کا اعلان اس انسان کی سرکشی کو ختم کر دیتا ہے، پھر شعور پر پڑے ہوئے پردے ہٹ جاتے ہیں، اور جس چیز کو انسان زندگی میں سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا، انجام اسے پھر سمجھا دیتا ہے، تو تب اسے پتہ بھی چل جاتا ہے کہ کس کا حال خراب ہے اور کس کا جتھا کمزور ہے۔ وَيَزِيدُ اللَّهُ، اور زیادہ کرتا ہے اللہ، الَّذِينَ اهْتَدَوْا، ان کو جنہوں نے ہدایت پائی، ہدا، ہدایت میں۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اور اپنی رحمت سے ہدایت پر ثابت قدمی عطا فرماتے ہیں۔ ہدایت میں یقین کے اضافے کے ساتھ اضافہ ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہدایت یافتہ شخص کے علم اور ایمان میں اضافہ فرماتے ہیں، ان کے لیے ہدایت کا راستہ آسان فرماتے ہیں، اور اس کو ایسے کام انجام دینے کی توفیق عطا فرماتے ہیں جن کے بارے میں وہ گمان بھی نہیں کر سکتا تھا۔ اللہ تعالیٰ کے ہدایت میں اضافے کرنے سے یہ دلیل ملتی ہے کہ ایمان میں کمی بیشی ہوتی ہے۔ فرمایا انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبہم واذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا وعلی ربہم یتوکلون۔ بلا شبہ مومن وہی ہیں کہ جب اللہ کا ذکر کیا جائے تو ان کے دل لرز جاتے ہیں، اور جب اللہ کی آیات ان کو پڑھ کر سنائی جاتی ہیں وہ ان کو ایمان میں بڑھا دیتی ہیں، اور وہ اپنے رب پر اعتماد کرتے ہیں۔ سورہ الانفال آیت 2۔ والباقیات الصالحات، اور باقی رہنے والی نیکیاں، خیر عند ربک، بہتر ہیں آپ کے رب کے نزدیک، ثوابا، ثواب میں، وخیر مردا، اور بہتر ہے انجام میں۔ یعنی باقی رہنے والے وہ اعمال جو کبھی منقطع نہیں ہوتے، جبکہ دیگر اعمال منقطع ہو جاتے ہیں، یہ نیک اعمال ہیں، نماز، زکوٰۃ، روزہ، حج، عمرہ، قرآن پاک کی تلاوت، تسبیح و تکبیر، تحمید و تہلیل، مخلوق کے ساتھ حسن سلوک اور دیگر تمام اعمال۔ اللہ تعالیٰ کے ہاں ان اعمال کا اجر و ثواب ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اپنی جنت لے لو۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کیا دشمن سے جو پہنچنے والا ہے؟ فرمایا نہیں، بلکہ اپنی جنت آگ سے لے لو۔ یہ کہنا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ یقیناً یہ قیامت کے دن نجات دلوانے والے اور پہرا دینے والے بن کر آئیں گے، اور یہی باقی رہنے والی نیکیاں ہیں۔ افرأیت الذی، تو کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا ہے، کفر بآیاتنا، جس نے ہماری آیات کا انکار کیا، وقالا، اور کہا، لأوتین مالا وولدا، کہ مجھے تو مال اور اولاد لازماً دیے ہی جاتے رہیں گے۔ یعنی جس نے وحی کو جھٹلایا اور کہا کہ مجھے تو مال اور اولاد لازمی دیے جاتے رہیں گے، کیا اس کافر کی حالت پر تعجب نہیں ہوتا جس نے اللہ کی آیات کے انکار کو اپنے بہت بڑے دعوے کے ساتھ یکجا کر دیا ہے کہ اس کو آخرت میں بھی مال اور اولاد سے نوازا جائے گا، یعنی وہ اہل جنت میں سے ہوگا۔ اس کا یہ دعویٰ سب سے زیادہ حیران کن ہے۔ اگر وہ اللہ پر ایمان رکھنے والا ہوتا اور پھر یہ دعویٰ کرتا تو معاملہ آسان تھا۔ امام بخاری و مسلم نے حضرت خباب بن ارد سے روایت کیا ہے کہ میں آس بن وائل سہمی کے پاس اپنے قرض کی واپسی کے لیے آیا تو آس کہنے لگا، جب تک تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کفر نہیں کرے گا میں تیرا قرض ادا نہیں کروں گا۔ خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اگر تو مر کر دوبارہ زندہ ہو جائے تب بھی کفر نہیں کروں گا۔ اس پر آس نے کہا، میں مروں گا پھر زندہ ہوں گا؟ تو خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، ہاں۔ تو آس کہنے لگا، میرے پاس تب ہی آنا، میرے پاس اس وقت بھی مال اور اولاد سب کچھ ہوگا، تیرا قرض ادا کر دوں گا۔ اس پر یہ آیت نازل ہوئی کہ کیا پھر تو نے اس شخص کو دیکھا ہے جس نے ہماری آیات کا انکار کیا؟ اطلع الغیبہ، کیا اس نے غیب پر اطلاع پائی ہے؟ ام اتخذ، یا اس نے لے رکھا ہے، عند الرحمن عہدا، رحمان کے نزدیک کوئی عہد؟ یعنی کیا اس نے غیب کے پردے کے پیچھے جھانک کر دیکھ لیا ہے کہ اسے قیامت کے دن مال اور اولاد دیے جائیں گے، یا اللہ تعالیٰ نے اس سے کوئی پکا وعدہ کر رکھا ہے کہ اسے ضرور مال اور اولاد دے گا؟ وہ تو ایسی بات کہتا ہے جس کے بارے میں وہ
خود بھی نہیں جانتا، مستقبل میں پیش آنے والے حالات کو اللہ کے سوا تو کوئی نہیں جانتا، رسولوں کو بھی اتنا ہی علم ہوتا ہے جتنی اللہ تعالیٰ انہیں خبر دے دے۔ کلا ہرگز نہیں، سنکتب ما یقول، جو کچھ وہ کہتا ہے ہم ضرور لکھیں گے، ونمد لہ، اور ہم بڑھاتے جائیں گے اس کے لیے، من العذابی، عذاب میں سے، مدہ، بہت اضافہ کرنا، یعنی نہ تو اسے غیب کا علم ہے، نہ اس نے رحمان سے کوئی وعدہ لے رکھا ہے، اس کے جھوٹ کو اللہ تعالیٰ نے محفوظ کر لیا ہے اور اسی کی بنا پر اسے عذاب ملے گا۔ جیسے وہ گمراہی میں بڑھتا گیا ہے، قیامت کے دن اس کے عذاب کو بھی اسی طرح بڑھایا جائے گا۔ وَنَرِثُهُ، اور ہم وارث ہوں گے اس کے، مَا يَقُولُ، اور جو کچھ وہ کہہ رہا ہے، وَيَأْتِنَا فَرْدًا، اور وہ ہمارے پاس اکیلا آئے گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ہم ان سے مال اور اولاد تو ایسے لے لیں گے جیسے وارث اپنا ورثہ لیتا ہے، وہ تو اپنے مال اور اولاد کے بغیر ہی آخرت میں منتقل ہوگا، یعنی وہ اکیلا ہمارے سامنے حاضر ہوگا، اس کے پاس نہ مال ہوگا نہ اولاد، وہ بے بس ہوگا، اپنے جھٹلانے، مذاق اڑانے اور تکبر کرنے کے جرائم کے ساتھ ہوگا، اور وہ بدترین عذاب کا سامنا کرے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔